مرکز قرآن و سنت منبع دین مبین، علم و فن کا گلستاں ہے میرا دار العارفین۔ مرکز قرآن و سنت منبع دین مبین، علم و فن کا گلستاں ہے میرا دار العارفین۔ فکر و دانش سے منور ہے میرا تھانہ بھون، یہ ادارہ ہے یقیناً دین و ایمان کا چمن۔ فکر و دانش سے منور ہے میرا تھانہ بھون، یہ ادارہ ہے یقیناً دین و ایمان کا چمن۔ گونجتی ہے روز و شب دیکھو صدا توحید کی، روشنی ہے چار سو ایماں کے اس خورشید کی۔ مرکز قرآن و سنت منبع دین مبین، علم و فن کا گلستاں ہے میرا دار العارفین۔ درس لیتی ہے یہاں اسلام کی شہزادیاں، نور ایمان سے منور ہے یہاں کی وادیاں۔ درس لیتی ہے یہاں اسلام کی شہزادیاں، نور ایمان سے منور ہے یہاں کی وادیاں۔ شرک و بدعت کے لیے یہ آہنی شمشیر ہے، اہل سنت کے لیے قرآن کی تفسیر ہے۔ مرکز قرآن و سنت منبع دین مبین، علم و فن کا گلستاں ہے میرا دار العارفین۔ یہ محمد تھانوی کی جوہد کامل کا ثمر، ان کی محنت کا یہاں کے ذر ذر میں اثر۔ یہ محمد تھانوی کی جوہد کامل کا ثمر، ان کی محنت کا یہاں کے ذر ذر میں اثر۔ اہل دل اہل نظر اہل محبت کا یہ زبیر تھانوی کے فکر و فن کا گلستاں۔ مرکز قرآن و سنت منبع دین مبین، علم و فن کا گلستاں ہے میرا دار العارفین۔ مفتی محمد نے سینچا ہے چمن، علم کی روشن روایت میں ہے یہ مثل گگن۔ مفتی محمد نے سینچا ہے یہ پیارا سا چمن، علم کی روشن روایت میں ہے یہ مثل گگن۔ فاطمہ تہمینہ باجی کی دلکش انجمن، اس ادارے پر گو دائم فضل رب ذوالمنن۔ مرکز قرآن و سنت منبع دین مبین، علم و فن کا گلستاں ہے میرا دار العارفین۔ جگ میں اسلامی محاسن کو صدق کو سارے زمانے میں آیا کرتا ہے، یہ چراغ علم و حکمت خدا جلتا رہے، علم و فن کا
شوق بھی ہر قلب میں پلتا رہے۔ مرکز قرآن و سنت منبع دین مبی، علم و فن کا گلستا ہے میرا دار العارفی۔ رنگ لائے گی انس یہ کاوش ایک دن ضرور، یہ چمن بن جائے گا تم دیکھ لینا رش کے تو۔ رنگ لائے گی انس یہ کاوش ایک دن ضرور، یہ چمن بن جائے گا تم دیکھ لینا رش کے تو۔ مرکز قرآن و سنت منبع دین مبی، علم و فن کا گلستا ہے میرا دار العارفین۔